बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे तलबा। फेडरल बोर्ड के जुमात नहम क्लास उर्दू में खुश आमदीद। इससे पहले हमने टॉपिक हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 लेक्चर पेश किए हैं। आज हम इस टॉपिक का हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक्सरसाइज दोहराएंगे। आप अपने साथ नोट करते जाइए और कोशिश करें कि अपनी रीड कॉपी में लिखें। यानी मेरे साथ आज का जो हवाला मतन है उसमें सबक का नाम है हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसन्निफ का नाम है मौलाना शबीर नुमानी और ये टॉपिक जो है ये सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगाज किया गया है। तो चलो मशक शुरू करते हैं हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, यानी मशक नंबर 1। हमारे साथ सवाल नंबर 1 है मुख्तसर जवाब दें, यानी अलिफ नंबर है हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है। जवाब होगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मक्का मुकरमा छोड़कर मदीना तशरीफ ले जाना हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहलाता है। बे नंबर है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के कौन से साल हिजरत फरमाई। जवाब होगा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल में हिजरत फरमाई। जी नंबर है हजरत अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कौन सी शख्सियत मुराद है। जवाब होगा हजरत अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुराद हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत है। दाल नंबर सवाल है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से क्या इरशाद फरमाया। जवाब होगा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, मुझको हिजरत का हुक्म हो चुका है, मैं आज मदीने रवाना हो जाऊंगा, तुम मेरे पलंग पर मेरी चादर ओढ़कर सो रहो, सुबह को सबकी अमानतें जाकर वापस दे आना। है नंबर है हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कौन थी। जवाब होगा हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बड़ी हमशेरा थी। वाव नंबर है कुरैश ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गिरफ्तार करने का क्या इनाम मुकर्रर किया। जवाब होगा कुरैश ने इश्तिहार दिया था कि जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गिरफ्तार करके लाएगा तो उसको 1 खून बहा के बराबर यानी 100 ऊंट इनाम दिया जाएगा। जी नंबर है सुरक्का बिन जशम कैसे ताइब हुआ। सुरक्का बिन जशम ने तुर्कश से पाल की तीर निकाली कि हमला करना चाहिए कि नहीं। जवाब में नहीं निकला, लेकिन 100 ऊंटों का गराबहा मुआवजा ऐसा ना था कि तीर की बात मान ली जाती। वो दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और आगे बढ़ा। इस बार घोड़े के पांव घुटनों तक जमीन में दर्ज गई, घोड़े से उतर पड़ा और फिर पाल निकाली। अब भी वही जवाब था, लेकिन मुकर्रर तजुर्बे ने उसकी हिम्मत पस्त कर दी और यकीन हो गया कि कुछ और आसार है। और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमन की दरख्वास्त की हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के गुलाम आमिर बिन बहीरा ने चमड़े के एक टुकड़े पर फरमान अमन लिख दिया। इस तरह सुरक्का बिन जशम ताइब हुआ। सवाल नंबर 2 है मतन को मद्देनजर रखते हुए मौजू अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। यानी बता रहा है कि मतन को मद्देनजर रखकर, यानी हमारा जो सबक है, जो टॉपिक है, उसी के मुताबिक इस खाली जगहों को पुर कर लें। ऐसा ना हो कि हम कोई मुतरादिफ अल्फाज या कोई और अल्फाज जो हमारे जहन में हो वही लिख लें। यानी हमें वही लिखना पड़ेगा जो हमारे मतन में मौजूद है। यानी अलिफ नंबर है हाफिज आलम ने मुसलमानों को दारुल अमान देश तरफ रुख करने का हुक्म दिया। मक्का, मदीना, ताइफ, यमन, यानी मदीना। बे नंबर है नबूवत का देश साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा मदीने पहुंच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़म फरमाया। 12वां, 10वां, 13वां, 15वां, इसमें आता है 13वां। जी नंबर उस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत सी देश, जमाती, तलवारें, अमानती, खजूरें, नेमतें, इसमें आता है अमानती। दाल नंबर है देश को मालूम हो चुका था कि कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इरादा कर चुके हैं। जनाब अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इसमें आता है जनाब अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। है नंबर है
دیش سے پہلے قرارداد ہو چکی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں آتا ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ نمبر ہے اس طرح دیش راتی غار میں گزاری 3 4 5 7، اس میں آتا ہے 3۔ سوال نمبر 3 ہے درج ذیل بیانات میں سے درست کی نشاندہی ٹیک مار اور غلط کی نشاندہی کراس سے کریں۔ الف نمبر ہے دعوت حق کے جواب میں ہر طرف سے تلوار کی جنکاری سنائی دے رہی تھی، ٹھیک ہے۔ حافظ علم نے مسلمانوں کو دار الامان حبشہ کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا، غلط ہے۔ نبوت کا 13واں سال اکثر صحابہ مدینے پہنچ چکے تھے، ٹھیک ہے۔ سب لوگوں نے ایک ہی رائے پیش کی، غلط ہے۔ اہل عرب زنانہ مکان کے اندر گھسنا معیوب سمجھتے تھے، ٹھیک ہے۔ فاتح خیبر کے لیے قتل کا فرش بولتا، ٹھیک ہے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام مراد کئی بکریاں چرا کر لاتا، ٹھیک ہے۔ نمبر ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی، غلط ہے۔ نمبر ہے صبح قریش کے آنکھی کھلی تو پلنگ پر ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے جنابی امیر تھی، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہلے پہنچ چکی تھی، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 4 ہے کالم الف میں دی گئی الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں، یعنی وہی الفاظ جو پیپروں میں یا جملوں میں ایک ساتھ آئے ہیں۔ کالم الف کالم ب، دارالامان کو ہم میچ کریں گے مدینہ کے ساتھ۔ دیانت ہے دیانت کو ہم میچ کریں گے امانت کے ساتھ۔ قتل گاہ ہے قتل گاہ کو میچ کریں گے فرش گل کے ساتھ۔ ہم وطن ہے ہم وطن کو ہم میچ کریں گے چشمی انتظار کے ساتھ۔ تلوار ہے تلوار کو ہم میچ کریں گے جنکاریہ کے ساتھ۔ سوال نمبر 5 ہے سبق ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلاصہ تحریر کریں۔ سبق کا خلاصہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولانا شبلی نعمانی قصبہ بندول ضلع اعظم گڑھ بھارت میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد شیخ حبیب اللہ وکیل تھے۔ شبلی نے بھی کچھ دن وکالت کی، پھر علی گڑھ کالج میں فارسی کے استاد مقرر ہو گئے۔ شبلی بھی شاعر تھی، لیکن ان کی شہرت کا مدار زیادہ تر ان کی نثر پر ہے۔ شبلی کے تمام ادبی کاوشوں سے قطع نظر ان کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ ان کا اندازی بیان ہے۔ مصنف نے اس سبق میں ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کو بڑی گہری تحقیق کے بعد رقم کیا ہے۔ جب توجہ کے جواب میں قریش کی ظلم و ستم حد سے بڑھ گئی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو دار الامان مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ اس کے برعکس اپنے لیے حکم خدا کا انتظار کرنے لگے۔ قریش نے جب دیکھا کہ مدینہ میں اسلام تیزی سے پھیل رہا، مسلمانوں کی اکثریت تیزی سے زور پکڑتی جا رہی ہے، چنانچہ قریش نے ایک اجلاس بلایا جس میں مختلف رائے دی گئی، لیکن ابو جہل جو کہ اسلام کا سخت دشمن تھا کی رائے پر متفقہ طور پر رضامندی کا اظہار کیا گیا۔ ابو جہل کی رائے یہ تھی کہ ہر قبیلے سے ایک شخص کا انتخاب کیا جائے اور تمام کے تمام ایک ساتھ مل کر نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں، اس صورت میں ان کا خون تمام قبیلوں میں بٹ جائے گا۔ ابو جہل کی اس رائے پر اتفاق کیا گیا اور شام کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا گیا۔ دستور کے مطابق کفار مکان کے اندر نہ گئے بلکہ رات گئی تک باہر کھڑے ہو کر انتظار کرتے رہے۔ جب رات کافی گزر گئی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بے خبر کر دیا اور ان پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رات گئی حالات کا جائزہ لیا اور کفار کو سوتا چھوڑ کر باہر خانہ کعبہ کے پاس تشریف لے گئی اور اسے دیکھ کر بے حد افسردہ ہوئی اور فرمایا، اے مکہ تو مجھے ساری دنیا سے عزیز ہے، لیکن تیری فرزند مجھ کو رہنے نہیں دے رہی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے طے شدہ معاملے کے مطابق دونوں سفر پر روانہ ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کی بہت سی امانتیں موجود تھی، انہیں واپس لوٹانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر سلا دیا تاکہ لوگوں کی امانتیں بطریق احسن ان تک واپس پہنچ سکیں۔ کفار کو جب پتہ چلا انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ غار ثور میں پناہ لے لی۔ یہ غار آج بھی بالکل اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ حجاج کرام یہاں حاضری دیتے ہیں اور بوسے دیتے ہیں اور روحانی تسکین حاصل کرتے ہیں۔ اس مشکل وقت میں حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے کھانا پکا کر رات گئی بڑی رازداری سے غار میں پہنچاتی رہی۔
قریش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے کرتے غار کی اس قدر قریب آ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر ان کی نظر پڑتی تو وہ آسانی سے آپ دونوں کو دیکھ لیتی۔ اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ 3 دن تک غار میں رخوش رہنے کے بعد یہاں سے نکلے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر پہلے سے مدینے میں پہنچ چکی تھی۔ کئی روز تک اہل مدینہ انتظار کرتے رہے۔ آخر ایک دن ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر تمام شہر میں پہنچا دی۔ پورا شہر اللہ اکبر اور نعرہ تکبیر سے گونج اٹھا۔ لوگ خوشی خوشی اپنے گھروں سے باہر نکل آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمانی کی سعادت اہل مدینہ کو نصیب ہوئی اور یہی پہلی مسجد تعمیر۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہر میں داخل ہوئی تو پردہ نشین خواتین نے بھی استقبالیہ گیت گائے۔ کم سن بچیوں نے دب بجا بجا کر گیت گائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمانی کا شرف حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہایت پروقار طریقے سے استقبال کیا گیا۔ سوال نمبر 6 ہے کہ درج ذیل الفاظ پر اعراب لگائے۔ اس طرح ہے: حافظین عالم، وجود اقدس، قبائل، محاصرہ، عداوت، بوسگاہ حلائق، قتل گاہ، فرشی گل۔ یہ سوال نمبر 6۔ سوال نمبر 7 ہے درج ذیل الفاظ کی معنی لکھی اور جملوں میں استعمال کریں۔ دعوت حق معنی ہے اسلام قبول کرنے کی پیشکش، دین کی تبلیغ۔ غیر مسلموں کو دعوت حق دینا ہر مسلمان کا فرض ہے۔ ہدف معنی ہے نشانہ، مقصد۔ کسی بھی ہدف کو حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ معیوب معنی ہے برا۔ آج کل تاجر ناجائز منافع خوری کو معیوب نہیں سمجھتے۔ ترکش معنی ہے تیردان، تیر رکھنے کا خول۔ جنگ پر روانہ ہونے سے قبل سپاہیوں نے اپنے ترکش میں تیر سجائے۔ خون بہا، خون کے بدلے جو نقدی یا قیمت کی جاتی ہے۔ عقیل کے ورثاء نے خون بہا کے بدلے قاتل کو معاف کر دیا۔ سوال نمبر 8 ہے جمع کے واحد اور واحد کے جمع لکھیں۔ ہدف اہداف، زنجیر زنجیریں، قبیلہ قبائل، جنکار جنکاری، رائے واحد ہے اور جمع ہے رائے۔ درج ذیل اقتباس کی تشریح سیاق و سوال کے حوالے سے کریں۔ اقتباس ہمارے ساتھ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے ارادے کی پہلی خبر ہو چکی تھی۔ اس بنا پر جناب امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج مدینہ روانہ ہو جاؤں گا، تم میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، صبح کو سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ یہ سخت خطرے کا موقع تھا۔ جناب امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہو چکا تھا کہ قریش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا ارادہ کر چکے ہیں اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بزر خواب قتل گاہ کی زمین ہے، لیکن فاتح خیبر کے لیے قتل گاہ فرشی گل تھا۔ یہ اقتباس تھا، یہ پیپر میں بھی دیا جاتا ہے اور کتاب میں دیا جاتا ہے۔ ہمیں اس سوال کا 3 سٹیپ پر جواب دینا پڑے گا۔ 3 سٹیپ کون سے ہیں وہ یہ ہے۔ نمبر 1 پر ہمیں لکھنا پڑے گا حوالہ متن۔ اس میں ہوتا ہے سبق کا نام اور مصنف کا نام۔ حوالہ دینا، حوالہ دینا متن کی معنی ہے سبق کا۔ اس کے بعد باری آتی ہے سیاق و سباق۔ سیاق کی معنی ہے پہلے، سباق کی معنی ہے سبق، یعنی اس سبق سے پہلے جو ہو رہا تھا اسے مختصر طور پر اپنے الفاظ میں بیان کر لو اور اس پیراگراف کے ساتھ ان کا تعلق جوڑو۔ اس کے بعد باری آتی ہے سلیس اردو، معنی ہے آسان اردو، یعنی جو اقتباس دیا گیا ہو اس میں جو مشکل الفاظ دی گئی ہیں ان کی مختصر طور پر یا ان کی معنی لکھ دی یا اس جملے کی آپ تشریح لکھی، اس کو ہم آسان اور سلیس اردو میں لکھیں گے۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ جو ابھی ہم نے پیراگراف پڑھا کہ اس کا حوالہ متن کون سا ہے، سیاق و سباق کون سا ہے اور سلیس اردو میں وہ کیسے ہو۔ ابھی جو میں نے اقتباس پڑھا اس کا حوالہ متن بنتا ہے، یعنی جواب بنتا ہے۔ جواب میں سب سے پہلے آتا ہے حوالہ متن۔ سبق کا نام ہے ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، مصنف کا نام ہے مولانا شبلی نعمانی،
सियाह का सबक में मेरे पास होगा मौलाना शब्द नुमानी ने हिजरत मदीना के इस वाक़े को बड़ी गहरी तहकीक के बाद रकम किया है। आप लिखते हैं कि कुरैश ने जब ये देखा कि मदीना में इस्लाम तेजी से फैल रहा, मुसलमानों की अक्सरियत तेजी से जोर पकड़ती जा रही है, जब दावत हक के जवाब में कुरैश की जुल्म सितम हद से बढ़ गई, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग इस्लाम से रोकने की भरपूर कोशिश की। चुनांचे अबू जहल जो कि इस्लाम का सख्त दुश्मन था, की राय पर मुत्तफिका तौर पर रज़ामंदी का इजहार किया गया। अबू जहल की राय ये थी कि हर कबीले से एक शख्स का इंतखाब किया जाए और तमाम की तमाम एक साथ मिलकर नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दे। इस सूरत में उनका खून तमाम कबीलों में बढ़ जाएगा। अबू जहल की इस अहीर राय पर इत्तेफाक किया गया और शाम के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताना मुबारक का मुहासरा कर लिया गया। उस वक्त अहले अरब मकान के अंदर घुसने को इंतहाई मायूब ख्याल करते थे, इसलिए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर इंतजार करते रहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ुबिल्लाह कत्ल कर दिया जाए। अब बारी आएगी तशरीह। आप सबने देखा कि यहाँ पर जो सियाक का सबक था वो पैराग्राफ से पहले के अहवाल थे, जो इक़्तिबास दिया गया है उनसे पहले की अहवाल बयान की गई है। तशरीह में है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के इरादे को पहले ही से बांध चुके थे कि वो तौहीद इलाही की एक शमा को बुझाना चाहते हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का में जलवा अफरोज होने से तुलू हो चुकी थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुरैश के खतरनाक इरादों को बांध लिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पास बुलाकर फरमाया कि मुझको हिजरत का हुक्म मिल चुका है, आज रात मेरी बिस्तर पर चादर ओढ़कर सो जाना और सुबह उठकर लोगों की अमानतें उनके हवाले कर देना। ये एक खतरनाक काम था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये फरमान जारी किया, उस वक्त मक्का में शदीद खतरे का आलम था। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कुफार की साजिश की खबर मिल चुकी थी। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी इस बात को समझ रहे थे कि आज की रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोना एक वाज़िह कत्लगाह पर सोने के बराबर है। जान को सख्त खतरा लाहिक था, मगर ये बेबाक मुजाहिद इस्लाम और शिरहुदा जिसने खैबर की फतह का सेहरा अपने सर सजाया, उसके दिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत इस कदर थी कि उस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करना इस कदर अहम था कि उम्मत की जमीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फूलों का फर्श था, क्योंकि वो ईमान की उस हकीकत को अच्छी तरह जानती थी कि सरकार दो आलम के फरमान पर अमल करना ही असल ईमान है। लिहाजा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये काम बड़ी इत्मीनान और अच्छे तरीके से अंजाम दिया। सवाल नंबर 10 है दर्जज़ेल तराकीब की मानी लिखे। आस्ताना मुबारक मानी है घर मुबारक चौखट मुबारक, फर्श गोल मानी है फूल का फर्श, हमतन चशम इंतजार बहुत इंतजार यानी सख्त इंतजार करना, बोसगाह हालाक है मखलूक की बोसा देने की जगह यानी मुकद्दस जगह, गराबहा कीमती बारी लफ्ज़। आज के लिए इतना ही काफी है, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।